بسم الله الرحمن الرحيم. وہ جس نے مجھے پیدا کیا سو وہی مجھے ہدایت فرماتا ہے اور وہی ہے جو مجھے کھلاتا اور پلاتا ہے، اور جب میں بیمار ہو جاتا ہوں وہی مجھے شفا دیتا ہے، اور وہی مجھے موت دے گا پھر وہی مجھے دوبارہ زندہ فرمائے گا، اور اسی سے میں امید رکھتا ہوں کہ روز قیامت وہ میری خطائیں معاف فرما دے گا. اے میرے رب، مجھے علم و عمل میں کمال عطا فرما اور مجھے اپنے قرب خاص کے سدا واروں میں شامل فرما لے، اور میرے لیے بعد میں آنے والوں میں بھی ذکر خیر اور قبولیت جاری فرما، اور مجھے نعمتوں والی جنت کے وارثوں میں سے بنا دے.